बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। कुछ अंदर की कहानियां आपको बताएंगे कि बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर फरार हुए या फरार कराया गया, किसने इनको महफूज रास्ता दिया, और अब जो बढ़के मारी जा रही हैं कि एहतजाज धरना जारी है, कहाँ जारी है, उसके पीछे क्या हकायक हैं। फिर जो एक फ़ौज के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़ भरपूर प्रोपगंडा किया जा रहा है कि कोई कह रहा है 200 अफराद जाँ बाक हो गए इस धरने में, कोई कह रहा है जी 900 हो गए। सोशल मीडिया के ऊपर तूफ़ान बदतमीज़ी है, उसकी भी आपको हकीकत जो है वो बताएंगे। फिर हमारी जो पुलिस है उसका कितना नुकसान हुआ, वो सारे का सारा। लेकिन हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने जाते जाते जिस तरह ये दौड़े हैं और जिस तरह सोशल मीडिया के ऊपर पीटीआई वाले अपने ही लीडरों की दुर्गत बना रहे हैं कि जिस तरह ये फरार हुए हैं, तो एक उसमें से बाकी तो बहुत सी बातें हैं। तो वो जनाब सिर्फ मैं दो बातें आपको सुनाता हूँ, उसके बाद आपको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि इनकी जो भाग दौड़ हुई है उसके पीछे असल कहानी क्या है। एक ने तो यहाँ लिखा, उसने कहा कि गंडापुर साहब और बुशरा बीबी साहबा, आपसे अच्छे तो वो खारियाँ के खुसरे ही थे, जो जिनको हम शीमेल कहते हैं। लेकिन चूँकि लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, मैं उसके ऊपर माज़रत भी चाहता हूँ। इस वजह से वो जनाब, मैं पहले कह रहा हूँ, लेकिन शीमेल थे या क्योंकि ज़बान आम में ये लफ्ज़ है, तो इस वजह से मैंने ये कहा कि वही अच्छे थे, शीमेल ही अच्छे थे। हाँ जी, ट्रांसजेंडर अच्छे थे, चलो ये भी अल्फाज इस्तेमाल कर लेते हैं। जो कि अपने गुरु को छुड़ा कर ले गए खारियाँ में, वो आपको याद है ना, एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी कि वो अपने छुड़ा कर ले गए वहाँ पे, तो आपसे तो वही अच्छे थे। ठीक है जी। फिर एक दूसरे और ने कहा, उन्होंने कहा कि अगर फ़ौज आपके पीछे हो तो फिर 126 दिन का धरना दे सकते हैं, और अगर फ़ौज आपके आगे हो तो फिर 26 मिनट ही लगते हैं। तो 26 मिनट ही लगे इनको क्लियर करने में। इनके साथ जो कुछ हुआ वो आपने जो है वो देख लिया। वो फिर जनाब इसने फ़ोन किया, अभी ये भी कहानी सुन लो, को 12 बजे के करीब, 12 सवा 12 के करीब पता चल गया। मॉब जो है, जो हजूम था वो पुरतशद्दद था, और इसने फिर और उस बदतमीज़ी इसके साथ भी की, गंडापुर के साथ, इसको जाने ना दें। इसकी गाड़ी पे हाथ मारे, बोतलें मारी, इसके बाल खींचे गए, और ऐसी भी इतलात है कि इसके थप्पड़ भी मारे गए। उज़मा बुखारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बोला कि अली अमीन गंडापुर को थप्पड़ पड़े, इसके बाल खींचे गए कि हम आपको नहीं जाने देंगे। और वो लोग, वो कारकुन जो मुश्तल थे जिनको ये लेकर आए थे, वो इनको कहते रहे कि आए हमारे साथ, आप डी चौक चलें। ये इधर खैबर प्लाजा में और चांदा चौक से आगे जाने को तैयार नहीं था, तो वो हालात ख़राब हो गए। फिर इसने फ़ोन किया, महफूज रास्ता मांगा कि बुशरा बीबी और मुझे महफूज रास्ता दें। ये मैं आपको बता दूं, इनके साथ दोस्ती है, ये जो वज़ीर दाखिला है ना, मोहसिन नकवी साहब, इनके साथ। तो मोहसिन नकवी को पैगाम पहुँचाया, फ़ोन किया कि अल्लाह का वास्ता है कि हमें यहाँ से निकाले। तो फिर इतलात है कि उन्होंने अपनी गाड़ी भी भिजवाई, इसकी स्क्वाड की गाड़ियाँ भी थी। फिर एक गाड़ी आई सफ़ेद रंग की, जिसमें बुशरा बीबी को बैठाया गया, ये फिर खुद बैठे, और ये जो चिड़ियाघर वाला रास्ता नहीं है, मुनाल रेस्टोरेंट को जो जाता है, उस रास्ते से इनको, वो आगे खैबर पख्तून में खास से जाके मिल जाता है ना, उस रास्ते से निकाला गया, और फिर खैबर ये उधर मनसरा पहुँचे। यानी कि सेफ पैसेज भी मारा, भी पुलिस वाले और रेंजर्स वालों को पथराव भी किया। पुरतशद्दद लोग थे, असला निकला है, हथियार निकले हैं बहुत ज़्यादा, उसकी तफसील भी बताऊँगा। और फिर माफ़िया भी मांगते हैं, महफूज रास्ता भी मांगते हैं। वो उसने फिर भी तरस खाया इनके ऊपर, और इनको जो है वो उसने महफूज रास्ता जो है वो दिया, और वहाँ पे वो फिर ये पहुँचे। अब जाकर वहाँ पे बढ़ के मार रहे हैं। और फिर एक झूठा प्रोपगंडा, पिम्स अस्पताल का बयान भी आ गया, पुलिस क्लिनिक अस्पताल का भी बयान आ गया। ये कह रहे हैं जी 200 अफराद हमारे जाँ बाक हो गए। कहाँ है? किसी की नमाज जनाजा की तस्वीर दिखा दें, कोई लिस्ट दिखा दें। पिम्स के तर्जमान ने भी कहा कि हमारे पास इतने ज़ख्मी आए थे, 66 लॉ इन्फोर्समेंट के और 36 सिविलियन। उन्होंने कहा ज़्यादातर को हमने फारग कर दिया, ट्रीटमेंट करके जो हैं वो एडमिट हैं, जो सीरियस थे वो एडमिट हैं। पुलिस क्लिनिक वालों ने भी यही बोला कि हमारे पास भी जितने भी लोग लाए गए उसमें इतनी मजमूई तौर पर 2-3 दिनों में
12 ڈیڈ باڈی، جس میں 6 جو ہے وہ سیکورٹی فورسز کی، اور 6 کا ہی فگر جو ہے وہ شیخ وقاص اکرم کوٹ کر رہا ہے، جو اس نے نام دیے ہیں اپنے آفیشیل بیان میں، جو ترجمان ہے پی ٹی آئی کا، وہ بھی 6 کا کہہ رہا ہے، تو کہاں سے 200 ہو گئے؟ اور جھوٹا پروپیگنڈا، جھوٹا بیانیہ، یہ باتیں چلنے والی اب نہیں۔ لوگوں کی ہمدردیاں آپ حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ کال آف آپ نے کیا، وہ ناکام ہو گئے، اس کی وجہ سن لیں نا، کال آف ہونے کی وجہ بھی سنتے گئے نا۔ یہ دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں۔ ایک تو اس نمبر 1 کہ جن کو 26 نمبر تک جو جس ٹرانسپورٹ پہ ہی آئے، 26 نمبر چنگی تک جس ٹرانسپورٹ پہ آئے، ان لوگوں نے کہا جی اب ہم آگے نہیں جائیں گے، جو کرایہ کی ٹرانسپورٹ پہ لائے، تو وہ جو مالکان تھے گاڑی، انہوں نے کہا جس سے آگے ہم جائیں گے ان کو پھر پیدل جانا پڑا، انہوں نے کہا جی ہم واپس جا رہے ہیں، تو اس سے آگے نہیں جائیں گے، ہم اپنی گاڑیاں نہیں تلوانا چاہتے۔ اچھا، پھر لوگ پیدل پھرتے رہے، اور جن کو ہائر کیا تھا لوگوں نے، ان کے لیڈروں نے یا مقامی لیڈروں نے، ان گاڑیوں والوں کو انہوں نے پیسے بھی نہیں دیے۔ وہ بیچارے فون کریں، یہ ان کا فون ہی نہ اٹھائیں، یہ بھی ہوا، یہ ان کا فون ہی نہیں اٹھاتے تھے۔ وہ بیچارے پھر بے سر و سامانی کے عالم میں واپس چلے گئے، ان کو گاڑیوں کا کرایہ بھی نہیں دیا جو گاڑیاں ہائر کی گئی تھیں۔ پھر اسلام آباد کے شہریوں نے اس مرتبہ کوئی تعاون نہیں کیا، بالکل الگ تھلگ رہے، کیونکہ ظاہر ہے آپ نے ان کا معاشی ہب بھی بند کر دیا، بلو ایریا تجارتی مرکز بند کر دیا، سوائے ایک گھر سے کچھ بسکٹ کے پیکٹ گئے ہیں، ایک جگہ سے پانی کی بوتلیں گئے ہیں، باقی لوگوں نے کوئی تعاون نہیں کیا۔ اچھا، ان مظاہرین کا اگر یہ بیٹھ بھی جاتے نا، یہاں پہ ان کے کھانے پینے کا کوئی بندوبست نہیں تھا، وہ بیچارے بھوکے پیاسے پھرتے رہے، اپنے طور پہ کسی جگہ سے کوئی چیز مل گئی، ورنہ ان کا کوئی بندوبست نہیں تھا، نہ قیام کا، نہ طعام کا، نہ پانی کا، نہ واش روم کا، کوئی بالکل نتھنگ، کوئی بندوبست نہیں تھا، بغیر پلاننگ کے ان کو لایا گیا۔ پھر جناب بلو ایریا سے یہ کارکن جب یہ وہاں پہ پہنچ گئے، جب ان کو پتہ چلا کہ یہاں پہ نہ کھانا ہے، نہ پینا ہے، نہ پانی، وہ مایوس ہو کر واپس جانے لگے۔ اس کی فوٹیج بھی موجود ہیں کہ وہ مایوس ہو کر واپس جو ہے وہ بلو ایریا سے واپس جا رہے ہیں۔ جب یہ یہاں پر پہنچے ہیں بلو ایریا اور اسلام آباد، تو اس وقت ان کی تعداد 15-20 ہزار تھی، لیکن جب یہ رات کو واپس جانا شروع ہوئے تو ٹوٹل وہاں پہ 5-7 ہزار لوگ رہ گئے، میجورٹی جو ہے وہ چلی گئی، چھوڑ کے جو چلی گئی۔ پھر بہت سے ایسے لوگ کہ جناب جو گاڑیاں یہ چھوڑ کر گئے، یہ فرار ہوئے ہیں، جو گاڑیاں ملی ہیں نا پولیس نے اپنے قبضے میں لی ہیں، تحویل میں لی ہیں، وہ آپریشن کے دوران بھاگ گئے وہاں پہ۔ اب کیا کریں، گاڑیاں کئیوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، کئیوں کا پیٹرول ختم ہو گیا، اب وہیں پہ چھوڑی ہوئی ہیں، اب وہ پولیس نے اپنی تحویل میں لی ہے۔ جب وہ ان کے مالکان آئیں گے تو ظاہر ہے پھر وہ بھی پکڑ میں آئیں گے، موٹر سائیکلیں بھی ہیں، گاڑیاں بھی ہیں۔ 22 انہوں نے جو ہے وہ پولیس کی گاڑیاں جلائی ہیں، ایک اس میں قیدی وین بھی شامل ہے۔ گزشتہ سال صرف اسلام آباد سے 610 گرفتار ہوئے، اس میں 37 افغانی شامل ہیں۔ 57 کیمرے سیف سٹی کے توڑ دیے ہیں، 22 ملین روپے کا نقصان وہ پہنچا ہے، یہ آپ اندازہ کر لیں، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر جو لوگ جس طرح میں نے کہا کہ سٹاک مارکیٹ کل بیٹھ گئی تھی 300، آج جب یہ آپریشن ہوا لوگوں کو کلیئر کرایا تو آج پھر 334 پوائنٹس اوپر گئی ہے۔ اور یہ آئے تھے کہ یہاں پہ ہم بیٹھیں گے، انٹرنیشنل پریشر بڑھے گا اور یہ پھر عمران خان کو چھوڑا دیا جائے گا، وہ بھی سارا پلان جو تھا۔ پھر لاشوں کا پروپیگنڈا وہ بھی کام نہیں آیا، کیونکہ لاشیں چھپ نہیں سکتی، 200 لاشوں کو کہاں چھپائیں گے، اتنی مارچری ہے ہی نہیں، مردہ خانہ اتنا بڑا نہ پیمز کا ہے نہ پولیس کا ہے، ان کو زیادہ تر آپ رکھ ہی نہیں سکتے، وہ بھی ایک بات تھی۔ پھر کوئی اگر لاشیں اتنی ہوتی، خدا نہ خواستہ لوگ اتنے جاں بحق ہوتے تو ان کے لواحقین آتے، کوئی شور شرابہ کرتے، وہ بھی کوئی نہیں ہے۔ تو سوشل میڈیا پہ اس حوالے سے پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر جس طرح میں نے کہا کہ فورسز کا نقصان ہوا، فورسز کے نقصان کے بعد 6 ان کے 4 رینجرز کے اور 2 اسلام آباد پولیس کے اور 6 کا ان کا سنا جا رہا ہے، وہ بھی جہاں فائرنگ کا تبادلہ آمنے سامنے سے جو ہے وہ ہوتا رہا، یہ مزید جو ہے وہ حالات وہاں پہ وہ خراب ہوئے۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اصل حقائق جو تھے وہ کیا تھے۔ تو میں نے کہا یہ تمام تر صورتحال آپ کے سامنے رکھی جائے کہ یہ کس طرح بشرا بی بی بھاگی ہے، گنڈا پور لے کر گیا ہے، سیف پیسج دیا گیا ہے، اور کارکن بد دل تھے، انتظامات نہیں تھے، اور اسی وجہ سے ان کو یہ سارا بھگتنا پڑا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔